अस्सलाम वालेकुम। ओवरसीज़ वॉइस टीवी से मैं हूं शाहरुख सुहेल। नाज़रीन इकराम, जैसे जैसे 24 नवंबर नज़दीक आ रहा है, वैसे वैसे भाड़े के टट्टू सहाफ़ी उनकी चीखें आसमान छू रही हैं। आज तो मुबशर लुक़मान का एक क्लिप नज़र से गुज़रा, जिसमें उन्होंने पूरी कोशिश की कि मैं किसी तरीके से आवाम को डरा सकूं, और वही स्क्रिप्ट जो गुज़श्ता कुछ दिनों से तमाम तर भाड़े के टट्टू पढ़ रहे हैं, वही स्क्रिप्ट मुबशर लुक़मान भी पढ़ते दिखाई दिए। कह रहे थे कि जियो फेंसिंग होगी, मौसम नकवी बिल्कुल लिहाज नहीं करेगा, इनकी जो तालीमी डिग्रियां हैं उसकी जांच पड़ताल होगी, तालीमी डिग्रियां जो है वो मनसूख कर दी जाएंगी, फलां कर दिया जाएगा। मतलब ये लोग पूरी कोशिश कर रहे हैं कि किसी तरीके से आवाम को डरा सकें, धमका सकें। और दूसरी जानिब आलम ये है कि ये जितने भाड़े के टट्टू हैं, ये एक प्रोग्राम करते हैं जिसमें ये साबित करने की कोशिश करते हैं कि इमरान खान की टीम, इमरान खान आवाम को बाहर निकालने में, उनको मोटिवेट करने में नाकाम हो गए हैं और आवाम बाहर नहीं निकलेंगे। और दूसरी जानिब आलम यह है कि 50,000 प्लास्टिक बुलेट्स ख़रीद ली गई हैं और 400 कंटेनर्स हासिल कर लिए गए हैं। इस्लामाबाद को एक बार फिर कंटेनरिस्तान बना दिया गया है और वहाँ कंटेनर जमा होने शुरू हो गए हैं। अगर कोई बाहर नहीं निकल रहा है तो फिर इतना खौफ किस बात का? मौसम नकवी हो, फैसलवाडा हो, काकड़ हो या औरंगज़ेब हो, ये जो किराए के टट्टू लाए गए थे जितने भी, और इनको लाके अहम मनसब पे लाके बिठा दिया गया और इनसे अब काम लिया जा रहा है। आने वाले वक्त में ये सब लोग टिश्यू पेपर साबित होंगे और इनको इस्तेमाल करके कमोड में फेंक दिया जाएगा। या अगर आवाम ने निकलने का फैसला कर लिया और आवाम इन तक पहुँच गए और उनका हाथ इनकी गिरबानों तक आ गया, तो फिर दो सूरतें होंगी कि या तो इन लोगों को उतनी ही मार पड़ेगी जितनी तहरीक इंसाफ के वर्कर्स ने मार खाई है, और या हेलीकॉप्टर और जहाज़ जो तैयार खड़े हुए हैं ये उनमें बैठेंगे और भाग निकलेंगे। खौफ का आलम यह है कि नदीम अफजल चंद ये कहते पाए गए हैं कि मेरे एक वर्कर को उठा लिया गया है और उसके घर पे पीपल्स पार्टी का झंडा लगा हुआ था, और कहता है कि मैंने स्टाम्प पेपर पर लिख के दिया है कि ये मेरा वर्कर है। लेकिन पुलिस ये कह रही है कि हमारे पास जो लिस्ट है उसमें ये पीटीआई का बंदा है। यानी आप अंदाज़ा कीजिए कि पीटीआई की तमाम फहरिस्तें पुलिस के पास पहुंच चुकी हैं, जिसके तहत ये आवाम को उठाना शुरू हो गए, बल्कि उठा रहे हैं। एक वीडियो जो नज़र से गुजरा है, बहुत दर्दनाक वीडियो था। हाजी इम्तियाज़ साहब, जिनका पहले कारोबार तोड़ दिया गया, फिर उनका घर गिरा दिया गया। यार, दुनिया के किसी मुल्क में इस तरह का जुल्म, इस तरह की फस्तायत आज से पहले कभी नहीं देखी। ये यजीद सिफ्त लोग, बल्कि यजीद की बाक़ियात, ये फ़िरौन की बाक़ियात, ये तमाम लोग जितने भी, ये अपने आप को रूथलेस कहने वाली पंजाब की नाजायज़ वज़ीर आला, जिसका इस्लाम में, शरीयत में हुक्म ही नहीं है कि कोई औरत हुक्मरान हो सकती है, वो कौम कभी फला नहीं पा सकती जिसने औरत को अपना हुक्मरान बनाया। मेरे नबी करीम का फरमान मैं फिर दोहरा रहा हूँ। लेकिन वो मौलाना राग़िब नाइमी ताहिर अशरफ़ी के साथ बैठ के वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे, और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में जिस बात का नईमी जवाब नहीं दे पा रहे थे, उसके लिए फौरी तौर पर ताहिर अशरफ़ी माइक पकड़ लेते थे। और मैं हैरान हो रहा था कि ताहिर अशरफ़ी किस हैसियत में बैठ के अखलाकियात के भाषण दे रहे हैं। ताहिर अशरफ़ी की अपनी अखलाकियात का अगर जायज़ा लिया जाए तो मुझे ये कहने दीजिए, बल्कि मेरा फतवा है, यानी मुफ्ती शाहरुख सुहेल का फतवा है कि ताहिर अशरफ़ी के पीछे जमात हो ही नहीं सकती, ताहिर अशरफ़ी के पीछे नमाज हो ही नहीं सकती जिसकी इमामत ताहिर अशरफ़ी कर रहा हो। ये पाकिस्तान में जितने मुफ्ती अपने आप को कहते हैं, दर हकीकत ये मुफ्तबर हैं। ये मुफ्ती नहीं है, ये मुफ्तबर हैं। चंदे नजराने लगे हुए हैं। आपको याद होगा जामिया बनोरिया की अरबों रुपए की जायदाद के बंटवारे के लिए उनके आप बच्चे आपस में लड़ रहे थे। आपको वो मुफ्ती भी याद होगा जिसको ख़ानदानी पूरे घर फैमिली समेत पता नहीं 15 साल या 20 बरस की कैद हो गई लंदन में, यूके में। ये मनी लॉन्ड्रिंग का धंधा करते थे ये पीर साहब, और इस तरह के और बहुत से पीर हैं। जिस तरह के वो आयान अली थी ना मॉडल्स में एक, जो मनी लॉन्ड्रिंग का धंधा करती थी, इसी तरह कुछ पीर भी ऐसे हैं जो मनी लॉन्ड्रिंग का धंधा करते हैं और अरबों रुपए के मालिक हैं। ये यूके में आते हैं, वही काम जो नवाज शरीफ फैमिली करती है वही काम ये पीर भी करते हैं। ताहिर अशरफ़ी की भी अगर आप जांच पड़ताल करेंगे तो इसकी भी प्रॉपर्टीज़ मुबैना तौर पर यूरोप में निकल आएंगी।
ایک وقت تھا جب یہ ناروے کی حکومت کو بلیک میل کرنے کی کوشش کر رہے تھے کہ میں طالبان کو نپٹ لوں گا، کوئی آپ کی طرف منہ نہیں کرے گا، مجھے یہاں آفس بنانے دیا جائے. یہ خبریں مجھ تک پہنچی تھی اس طرح کی. چلیں مبینہ طور پر کیا لیتے ہیں، لیکن خبر مجھ تک تھی یہ بات، تاکہ فنڈ بھی ملے ناروے حکومت سے اور وہاں پراپرٹی بھی مل جائے گی، دفتر بھی مل جائے گا. یہ ہے طاہر اشرفی کا اصل چہرہ. اگر طاہر اشرفی کا دوسرا چہرہ دیکھنا ہو تو ہالینڈ کے کچھ دوستوں سے رابطہ کر لیجئے، وہ آپ کو بتا دیں گے کہ طاہر اشرفی کا ہالینڈ میں کیا کردار رہا ہے. طاہر اشرفی، میں ایک بار پھر کہہ رہا ہوں، یہ سعودیہ کی اس حکومت کے برابر برابر آ کے کھڑا ہو گیا ان کے دفاع میں، جنہوں نے جینیفر لوپیز کا ابھی نیم برہنہ وہاں کنسرٹ کرایا ہے. جس تیزی کے ساتھ سعودیہ اپنے آپ کو بدل رہا ہے روشن خیالی کے چکر میں، وہ خبر جو اس سے پہلے آپ نے سن رکھی ہے کہ سعودیہ گورنمنٹ یہ سوچ رہی ہے کہ خانہ کعبہ کو نعوذ باللہ اور مدینہ منورہ کو، یعنی نبی کریم کے روضہ مبارک کو ٹورسٹ کے لیے، وزٹرز کے لیے کھول دیا جائے. یہ بھی خبر آپ تک پہنچ چکی ہوگی. اگر نہیں پہنچی تو میں آپ تک یہ خبر پہنچا رہا ہوں کہ اس بات پر بھی مبینہ طور پر سعودی حکومت جو ہے وہ غور کر رہی ہے کہ مکہ کو اور مدینہ کو وزٹرز کے لیے کھول دیا جائے. بلکہ کچھ عرصہ پہلے آپ نے دیکھی ہوگی کہ کچھ انڈینز مدینہ کی حدود میں وزٹ کر رہے تھے اور ان کی ویڈیوز بھی آپ کے سامنے آئی. خیر، کہنا یہ چاہ رہا ہوں کہ یہ جتنے مفتی ہیں یہ مفتبر ہیں، ان کی باتوں میں مت آئیے. اب نعیمی صاحب نے یو ٹرن لیا ہے کہ ٹائپنگ ایرر تھا. میں نے وی پی این کے حوالے سے ایسا کوئی شرعی نقطہ میں نے بیان نہیں کیا، ٹھیک ہے. اب انہوں نے یو ٹرن لے لیا ہے. اب اس سے زیادہ اور وہ کر بھی کیا سکتے تھے، کیونکہ سوشل میڈیا پر ان کی جو درگت بنی ہے اس کے بعد یہی بنتا تھا کہ یہ کہتے کہ یہ ٹائپنگ ایرر ہے. جب ان سے یہ سوال ہوا پریس کانفرنس میں کہ یہ جو ناجائز طریقے سے خواتین کو، بچوں کو، لوگوں کو اٹھایا جا رہا ہے، اس کے حوالے سے آپ نے کبھی کوئی فتویٰ نہیں دیا، تو انہوں نے اس کا جواب دینا ہی مناسب نہیں سمجھا. انہوں نے کہا کہ قانونی چارہ جوئی کے مطابق ہر چیز کا ایک ڈیکورم ہوتا ہے، قانونی ڈیکورم میں ہمارے تک جو چیز آتی ہے ہم اس پہ بات کرتے ہیں. یعنی یہ بہرے بھی نہیں، بہرے تو ہیں ہی، یہ اندھے بھی ہیں کہ ان کو دکھائی نہیں دے رہا. یہ نیوز پیپر نہیں دیکھتے، یہ خبریں نہیں دیکھتے، یہ سوشل میڈیا نہیں دیکھتے. یہ سارے مفتیان اندھے ہو چکے ہیں. آپ مفتی تقی عثمانی کو دیکھ لیجئے، استغفر اللہ استغفر اللہ. اچھا، میں ایک چیز کہا کرتا ہوں کہ ہم جب مثالیں اپنے آبا کی دیتے ہیں، یعنی اپنے آبا و اجداد کی، اپنے بڑوں کی، یعنی ہمارے بڑے کون ہیں کہ جن کو ہم فالو کرتے ہیں، وہ صحابہ کرام، وہ خلفائے راشدین، ہم جن کو فالو کرتے ہیں وہ ظاہر ہے ہمارے بڑے ہیں، تو ہم ان کی مثالیں ہی لیں گے نا. اخلاقیات کی جہاں بات آئے گی تو ہم انہی کی مثالیں لیں گے. اچھی بات ہے، جیسے عمران خان نے کہا کہ ریاست مدینہ بڑی چبھن ہوتی ہے ریاست مدینہ کے لفظ کی ان لوگوں کو جو بھاڑے کے ٹٹو ہیں، جو سامراجی طاقتوں کے ایجنٹ ہیں، ان کو بڑی تکلیف ہوتی تھی اس بات کی، اس جملے کی، ریاست مدینہ کی طرز پر. مقصد تو یہ تھا کہ جو مدینہ کی ریاست کے اخلاقیات وضع کیے گئے تھے، جو اخلاق بنے گئے تھے، اس کے مطابق اگر آپ اپنی ریاست چلائیں گے تو آپ بڑی تیزی سے ترقی کریں گے. عمران خان کا اصل مقصد تو یہ ہوتا تھا. لیکن ہمارے لوگوں نے، بھاڑے کے ٹٹوؤں نے اس کا کچھ اور بنا دیا کہ جی نعوذ باللہ دیکھو جی وہاں فالو کرتے. ارے اپنے بڑوں کو فالو نہیں کریں گے تو پھر آپ اپنا مقصد کیسے پا سکتے ہیں؟ آپ اپنی سمت کیسے درست کر سکتے ہیں؟ مفتی تقی عثمانی نے یہ بات تو ٹھیک کہی کہ حضرت عمر فاروق جس طرح راتوں کو گلیوں میں نکل کر پہرا دیا کرتے تھے اور دیکھا کرتے تھے کہ میری جو رعایا ہے ان تک تمام تر سہولیات پہنچ رہی ہیں یا نہیں پہنچ رہی ہیں، یا وہ ان کی سیکیورٹی ٹھیک ہے. اور پھر انہوں نے اگلے لمحے کہا اسی طرز پر کامران ٹیسوری رات کو گلیوں میں نکلتا ہے. لا حول ولا قوت. یار مفتی تقی عثمانی صاحب کو خدا کا خوف کا ہے. کامران ٹیسوری کا ذرا بیک گراؤنڈ تو دیکھ لیجئے کہ اس کا بیک گراؤنڈ کیا ہے، اس کے بعد اگلی بات کیجیے گا. مفتی تقی عثمانی سے مائک لے لینا چاہیے. جب سے اس بندے کو تمغہ ملا ہے اس وقت سے لے کے یہ اب تک یہ صرف اور صرف یہ چاپلوسی کر رہا ہے. اس حکمرانوں کی یہ جو موجودہ رجیم بیٹھی ہوئی ہے، یہ جو یزید کی باقیات بیٹھی ہوئی ہے، مفتی تقی عثمانی صرف اور صرف ان کے حق میں بات کرتے ہیں. اس لیے ان سے مائک لے لینا چاہیے، ان کو مائک پر بیٹھنے ہی نہیں دینا چاہیے. وہ تمام مفتیان کرام جو اپنے آپ کو ہیں تو بیسیکلی مفتبر لیکن مفتی کہتے ہیں، جو حکومت کے حق میں بولتے ہیں، ان سب سے مائک لے لینا چاہیے. ان کو بات کرنے کی اجازت ہی نہیں ہونی چاہیے. عمران خان ناگزیر تھا
عمران خان ناگزیر ہے، عمران خان ناگزیر رہے گا۔ آپ نے ایک اور مقدمہ بنا کے اس کو دوبارہ اندر رکھنے کے لیے اہتمام تو کر لیا ہے، لیکن کب تک؟ بکرے کی ماں کب تک خیر منائے گی؟ جاوید لطیف کو سن لیجئے، رانا ثناء اللہ کو سن لیجئے، وہ کہتے ہیں کہ ہمارے کلوں پر بھی کوئی نہیں آئے گا اگر عمران خان رہا ہو جاتے، یہ جاوید لطیف نے کہا۔ رانا ثناء اللہ کہتا ہے کہ ہم اپنے آپ کو جیلوں میں دیکھ رہے ہیں، اور حقیقت یہ ہے کہ ان کا انجام یہی ہے۔ رانا ثناء اللہ کا انجام تو میں بہت بھیانک اس لیے دیکھ رہا ہوں کہ اس شخص نے کہا تھا کہ نواز شریف کا استقبال حج سے زیادہ سعادت ہے، حج سے زیادہ بڑا ثواب ہے۔ اس نے شرک کیا ہے، یہ مشرک آدمی ہے۔ اس دھرتی پر، اسی پاکستان میں اس شخص کو خدا کی قسم آپ عبرت کا نشان بنتے دیکھیں گے، اس کی موت بہت کربناک ہوگی۔ یہ میرا ایمان ہے، میرا یقین ہے۔ ابھی تک کے لیے اتنا ہی، باقی باتیں اگلے ولاگ